औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने जो सब्जेक्ट पढ़ना है, सब्जेक्ट का नाम है फ़िज़िक्स। क्लास हमारी है 9th। बुक जो हमने शुरू की हुई है वो है पंजाब टेक्स्ट बुक। आज हमने जो टॉपिक करना है वो हमारा कंप्लीट यूनिट नंबर 1 है। चैप्टर नंबर 1 जो है वो हमने आज पूरे का पूरा करना है। इसके अंदर हम लोगों ने जितने रिपीटेड शॉर्ट क्वेश्चन हैं, जितने लॉन्ग क्वेश्चन बनते हैं एग्ज़ाम्स के हवाले से, ये पूरे का पूरा चैप्टर एक ही लेक्चर के अंदर मैं आप लोगों को आज पढ़ा दूंगा। तो आप लोगों ने आज वाला लेक्चर जो है इसको बिल्कुल स्किप नहीं करना, छोड़ना नहीं है, इसको पूरा देखना है ताकि आप यह चैप्टर नंबर 1 जो है उसको आप कंप्लीट अच्छे तरीके से तैयार कर सकें और अपनी किताब के ऊपर सही तरीके से निशान लगा दें। देखें, चैप्टर नंबर 1 जो है फ़िज़िक्स का 9th क्लास का, इसके मैंने डिटेल वीडियोस एक लेक्चर की बना के अपने प्ले लिस्ट के अंदर डाल दी है। अगर आप अपने फ़िज़िक्स के चैप्टर नंबर 1 को देखना चाहते हैं, डिटेल वीडियो देखने चाहते हैं तो वो आप लोग देख सकते हैं। अगर आप पूरी बुक की देखना, पूरे चैप्टर की देखना चाहते हैं, चैप्टर नंबर 1 को देखना चाहते हैं तो आप इस लेक्चर को जो है वो आप लोग गौर से सुन लें। मैं कोशिश करूंगा ज़्यादा डिटेल में ना जाऊं, सिर्फ आप लोगों को इसके अंदर समरी इसकी बयान कर दूं, मुख्तसरन आप लोगों को ये चैप्टर जल्दी मुकम्मल करवा दूं। चले हम स्टार्ट करते हैं। ये हमारी जो किताब है फ़िज़िक्स 9th की है, तो इसको मैंने पहला जो चैप्टर है ये मुकम्मल आप लोगों को करवाना है। तो इसको हम लोगों ने शॉर्ट लॉन्ग सब के लिहाज से, हर लिहाज से आप लोगों को आज मुकम्मल करवा दूंगा इंशाल्लाह। तो अब ऐसे करते हैं, हम स्टार्ट करते हैं। पेज नंबर आपके पास है 2। सबसे पहले पेज नंबर 2 के अंदर जो शॉर्ट क्वेश्चन आपके पास पूछा जाता है वो है कि जी साइंस की तारीफ़ बताएं। तो आपने साइंस की तारीफ़ ये बता देनी है, ऐसा इल्म जो मुशाहदात और तजुर्बात से हासिल हो, इस किस्म के इल्म को हम साइंस का नाम देते हैं। साइंस का जो लफ्ज़ है ये लातीनी ज़बान सेंशिया से निकला है, जिसका मतलब है नॉलेज। तो साइंस की जो तारीफ़ आप लोगों ने लिखनी है वो यहाँ से लेकर आगे तक लिखनी है। यहाँ तक आप लोगों ने इसकी जो तारीफ़ है, इसकी जो डेफिनेशन है वो यहाँ तक, साइंस की जो तारीफ़ है वो आप लोगों ने यहाँ तक लिख लेनी है। अब ऐसे करते हैं, इसकी निशान लगाएं। द नॉलेज गेन्ड थ्रू ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंटेशन इज़ कॉल्ड साइंस। ऐसा इल्म जो हमें मुशाहदात और तजर्बात से हासिल हो वो साइंस कहलाता है। द वर्ड साइंस डिराइव्ड फ्राम द लैटिन वर्ड सेंशिया। साइंस का जो लफ्ज़ है वो लातीनी ज़बान के लफ्ज़ सेंशिया से निकला है, विच मीन्स नॉलेज, जिसका मतलब है नॉलेज। उसके बाद याद करें नेचुरल फ़िलासफ़ी क्या है। आप इसको इस तरीके से याद करें कि शुरू के ज़माने में साइंस का जो इल्म था वो बहुत ज़्यादा कम था। इस वजह से साइंस को हम एक अकेले मज़मून के तौर पर पढ़ते थे और उस अकेले मज़मून को नेचुरल फ़िलासफ़ी कहते थे। नेचुरल फ़िलासफ़ी की तारीफ़ अगर आपसे पूछे तो आप लोगों ने यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लोगों ने इसको लिख लेना है। नॉट अंटिल 18th century वेरियस एस्पेक्ट ऑफ मटेरियल ऑब्जेक्ट वर स्टडीड अंडर अ सिंगल सब्जेक्ट। यहाँ से स्टार्ट करने बेहतर है। 18th century के अंदर, 18वीं सदी के अंदर साइंस के मुख्तलिफ जो मादी जो अजसाम हैं उनका जो इल्म था वो हम अकेले मज़मून के तौर पर पढ़ते थे और उस अकेले मज़मून को नेचुरल फ़िलासफ़ी कहते थे। वक्त के साथ साथ नेचुरल फ़िलासफ़ी के अंदर जब इल्म बहुत ज़्यादा हो गया तो नेचुरल फ़िलासफ़ी को 2 अक़साम में तकसीम किया गया, 2 शोबाजात में तकसीम किया गया। नंबर 1 फ़िज़िकल साइंसेस, नंबर 2 बायोलॉजिकल साइंसेस। आपके पास ये शॉर्ट क्वेश्चन बन सकता है कि जी नेचुरल फ़िलासफ़ी की कितनी ब्रांचेज़ हैं, तो आप बता सकते हो इसकी 2 ब्रांचेज़ हैं, फ़िज़िकल साइंसेस और नंबर 2 बायोलॉजिकल साइंसेस। फ़िज़िकल साइंसेस क्या होती है? विच डील विद द स्टडी ऑफ नॉन लिविंग थिंग्स। इसका जो ताल्लुक़ होता है वो बेजान अशिया से होता है। और बायोलॉजिकल साइंसेस क्या होता है? विच आर कंसर्न विद द स्टडी ऑफ लिविंग थिंग। इसका जो ताल्लुक़ होता है वो जानदार चीज़ों के साथ होता है। इसके बाद आप लोग याद करेंगे जी जो फ़िज़िकल साइंसेस होती हैं उसके शोबाजात। इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, अक्सर पेपर में आ रहा है, आपसे वो पूछ रहा है कि जी फ़िज़िकल साइंसेस के कितने शोबाजात हैं, तो आप बताएंगे फ़िज़िकल साइंसेस के 5 डिस्टिंक्ट डिसिप्लिन हैं। इसके 5 शोबाजात हैं, नाम याद करें। फ़िज़िक्स, केमिस्ट्री, एस्ट्रोनॉमी, जियोलॉजी और मेट्रोलॉजी। उसके बाद फ़िज़िक्स खुद क्या है? इन फ़िज़िक्स वी स्टडी मैटर, एनर्जी एंड देयर इंटरेक्शन। फ़िज़िक्स के अंदर हम मैटर के बारे में पढ़ते हैं, एनर्जी के बारे में पढ़ते हैं और देयर इंटरेक्शन और उनका बाहमी ताल्लुक़ के मुतालिक पढ़ते हैं।
لاز اینڈ پرنسپل آف فزکس ہیلپ اس ٹو انڈرسٹینڈ دی نیچر، اور فزکس کے جو قوانین ہوتے ہیں، جو اصول ہوتے ہیں، ان کو بھی ہم پڑھتے ہیں اور ان کی مدد سے جو فطرت ہے اس کو ہم سمجھتے ہیں۔ تو فزکس کی تعریف یہاں سے لے کر یہاں تک آپ لوگوں نے کر لینی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ فزکس ہماری روزمرہ زندگی میں کہاں کہاں پر استعمال ہو رہی ہے۔ پہلے تو دیکھیں ایم سی کیوز کے لحاظ سے، ایم سی کیوز کے لحاظ سے یہ دیکھیں، یہ بڑا امپورٹنٹ ایم سی کیوز آ رہا ہے پیپر کے اندر۔ کار از میڈ آن دی پرنسپل آف ڈیش، کہتا ہے ایک کار جو ہے وہ خالی جگہ کے اصول پہ کام کرتی ہے، تو آپ لکھیں گے میکینکس کے اصول پہ کام کرتی ہے۔ ایک اور ایم سی کیوز بنا لیں، ریفریجریٹر از بیسڈ آن دی ڈیش، کہتے ہیں ریفریجریٹر جو ہوتا ہے کون سے اصول پہ کام کرتی ہے، تو آپ لکھیں گے پرنسپل آف تھرمو ڈائنامکس۔ یہ اور یہ ایم سی کیوز کے لحاظ سے بہت زیادہ اہم ہے۔ اس کے علاوہ دیکھیں پلیز دیٹ میک ایزی ٹو لفٹ ہیوی لوڈ، پلی کو ہم کہاں استعمال کرتے ہیں، تو پلی کو ہم جو بھاری بھاری اجسام ہوتے ہیں انہیں اٹھانے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ الیکٹریسٹی کہاں پہ استعمال ہوتی ہے، بجلی کہاں پہ استعمال ہوتی ہے، الیکٹریسٹی از یوزڈ ناٹ اونلی ٹو گیٹ لائٹ، بجلی کو ہم نہ صرف روشنی حاصل کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، ہیٹ حرارت حاصل کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، بٹ آلسو میکینیکل انرجی دیٹ ڈرائیو فینس، میکینیکل انرجی بھی حاصل کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں جو ہمارے پنکھوں کو چلاتی ہے، الیکٹرک موٹر اور بجلی کے موٹروں کو چلاتی ہے۔ اس کو آپ لوگ یاد کر لیں صرف ایم سی کیوز کے لحاظ سے۔ اگر وہ آپ سے یہ پوچھے جی بتائیں فزکس کے روزمرہ زندگی میں استعمالات بتائیں، تو اب آپ لوگوں نے اس کو لکھنا ہے، ہیڈنگ ڈالیں مینز آف ٹرانسپورٹیشن، ذرائع آمد و رفت کے ذرائع لکھیں کار اینڈ ایروپلین، آگے اپنے ہاتھ سے لکھ لیں ورک آن پرنسپل آف فزکس، پھر ہیڈنگ ڈالیں ڈومیسٹک اپلائنسز، ایئر کنڈیشنر، ریفریجریٹر، ویکیوم کلینر، واشنگ مشین، مائکروویو اوون، ورک آن پرنسپل آف فزکس، آگے ہیڈنگ ڈالیں مینز آف کمیونیکیشن، ریڈیو، ٹی وی، ٹیلی فون، کمپیوٹر، آگے اپنے ہاتھ سے لکھیں ورک آن دی پرنسپل آف فزکس۔ آپ سے وہ شارٹ کویشچن میں پوچھ سکتا ہے کہ جی بتاؤ فزکس کے جو استعمالات ہیں اس نے ہماری زندگی کو کیا بنا دیا ہے، تو آپ بتا سکتے ہیں فزکس نے ہماری زندگی کو ایزیئر آسان بنا دیا ہے، فاسٹر تیز بنا دی ہے، مور کمفرٹیبل دین دی پاسٹ ماضی کے مقابلے میں زیادہ آرام دہ بنا دیا ہے۔ موبائل فون کے بارے میں کیا جانتے ہیں، شارٹ کویشچن میں آ سکتا ہے کہ جی موبائل فون کے بارے میں آپ کیا جان سکتے ہیں، آپ بتا دیں جی اٹ الاؤ اس ٹو کانٹیکٹ پیپل اینی ویئر ان دی ورلڈ، موبائل فون جو ہے یہ دنیا کے کسی بھی مقام پر ہمارا رابطہ لوگوں سے کروا سکتا ہے، کروا دیتا ہے، کانٹیکٹ کہتے ہیں رابطہ کرواتا ہے، اینڈ گیٹ لیٹسٹ ورلڈ وائڈ انفارمیشن، اور موبائل فون سے ہم پوری دنیا کی جدید جو معلومات ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ وی کین ٹیک اینڈ سیو پکچر اینڈ سینڈ ریسیو میسیجز آف آور فرینڈز، ہم اپنے جو دوست ہیں ان کی تصویریں بنا بھی سکتے ہیں، انہیں تصویریں بھیج بھی سکتے ہیں، اپنے دوستوں کو پیغامات بھیج بھی سکتے ہیں اور انہیں پیغامات آپ وصول بھی کر سکتے ہیں۔ وی کین آلسو ریسیو ریڈیو ٹرانسمیشن، ہم ریڈیو کی نشریات سن سکتے ہیں، اینڈ کین یوز اٹ ایز اے کیلکولیٹر ایز ویل، اور موبائل فون کو ہم کیلکولیٹر کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ سے پوچھا جا سکتا ہے بتائیں جی فزکس کے نقصانات کیا ہیں، تو آپ نے یہ بتا دینا ہے نمبر 1 انوائرمنٹل پولیوشن، نمبر 2 ڈیڈلی ویپن، ماحول کو گندا کیا ہے فزکس نے، نمبر 2 ڈیڈلی ویپن کہتے ہیں خطرناک قسم کے ہتھیار۔ انوائرمنٹل پولیوشن کو آپ لوگ اس طریقے سے دیکھ سکتے ہیں جیسے آپ کے پاس گاڑیاں فزکس نے بنا کے دی ہیں، جب گاڑیاں سڑک کے اوپر چلتی ہیں تو دھواں اڑاتی ہیں تو ہمارا جو ماحول ہوتا ہے وہ آلودہ ہو جاتا ہے، اسی طرح گاڑیاں جب چلتی ہیں تو پھر شور پیدا ہوتا ہے تو ہمارے ماحول کے اندر جو ہے نوائز پولیوشن ہوتی ہے، اور اسی طرح اپ ٹو سو آن۔ ڈیڈلی ویپن کیا ہے، جو بندوق ہے یا پستول ہے یا ایٹم بم ہے، یہ سارے کے سارے فزکس نے بنائے ہیں۔ تو فزکس کے جو نقصانات ہیں وہ 2 ہیں، نمبر 1 انوائرمنٹل پولیوشن اور نمبر 2 ڈیڈلی ویپنس۔ لانگ کویشچن اگر آپ کے پاس پوچھا جائے کہ جی بتائیں فزکس کی تعریف کیا ہے، ڈیفائن فزکس اینڈ ڈسکس آل برانچز، تو فزکس کی تعریف ڈیفینیشن یہاں سے لے کر یہاں تک کر لیں گے، باقی اس کی جو برانچز ہیں فزکس کی وہ آپ لوگوں نے یہ لکھنی ہے، میکینکس، ہیٹ، ساؤنڈ، لائٹ، الیکٹریسٹی اینڈ میگنیٹزم، اٹامک فزکس، نیوکلیئر فزکس، پلازما فزکس اور جیو فزکس۔ اس کی میں نے پوری ڈیٹیل ویڈیو جو ہے وہ آپ لوگوں کی بنا کے اپنے پلے لسٹ کے اندر ڈال دی ہے، اگر آپ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اسے ڈیٹیل کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں۔ میکینکس کیا ہے، اٹ از اسٹڈی آف موشن آف آبجیکٹ، کازز اینڈ ایفیکٹ،
یہ جو ہوتی ہے اس کے اندر ہم اجسام کی حرکت کا مطالعہ کرتے ہیں، اجسام حرکت کیوں کرتی ہے اس کا وجہ کا ڈسکس کرتے ہیں اور ان کے اثرات کا ڈسکس کرتے ہیں۔ ہیٹ، اے ڈیل ود دی نیچر آف ہیٹ، اس کا جو تعلق ہوتا ہے حرارت کی فطرت کے ساتھ ہوتا ہے۔ موڈ آف ٹرانسفر آف ہیٹ، حرارت کی منتقلی کے طریقوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ ایفیکٹ آف ہیٹ، اور ہیٹ کے اثرات سے متعلق ہوتا ہے۔ ساؤنڈ، اے ڈیل ود دی فزیکل اسپیکٹ آف دی ساؤنڈ ویو، اس کا جو تعلق ہوتا ہے آواز کی جو ویو ہے اس کی طبی اثرات سے ہے۔ ریپروڈکشن، آواز کے پیداوار سے ہے۔ پراپرٹیز، خصوصیات سے ہے۔ اینڈ اپلیکیشن، اور اس کے استعمالات سے ہے۔ لائٹ، اٹ از دی اسٹڈی آف فزیکل اسپیکٹس آف لائٹ، اس کا جو تعلق ہوتا ہے وہ روشنی کے طبی اثرات سے ہے۔ پراپرٹیز، خصوصیات سے ہے۔ ورکنگ، کام سے ہے۔ اینڈ یوز آف آپٹیکل انسٹرومنٹ، اور آپٹیکل انسٹرومنٹ کے استعمالات سے ہے۔ الیکٹریسٹی اینڈ میگنیٹزم، اٹ از دی اسٹڈی آف چارجز ایٹ ریسٹ اینڈ موشن، یہ جو ہے ایسے چارجز کا مطالعہ ہے جو حالت ریسٹ میں ہوں یا حالت موشن میں ہوں۔ دیئر ایفیکٹ، ان چارجز کے اثرات سے ہے۔ دیئر ریلیشن شپ ود میگنیٹزم، ان چارجز کا مقناطیس کے ساتھ کیا تعلق ہے اس کے ساتھ ہے۔ اٹامک فزکس، اٹ از دی اسٹڈی آف اسٹرکچر آف اینڈ پراپرٹیز آف دی ایٹم، اس کا جو تعلق ہے وہ جو ایٹم ہے اس کی ساخت اور اس کی خصوصیات سے ہے۔ نیوکلیئر فزکس، اٹ ڈیل ود دی پراپرٹیز اینڈ بیہیویئر آف نیوکلیائی اینڈ پارٹیکل ود ان دی نیوکلیائی، اس کا جو تعلق ہے وہ نیوکلیس کی خصوصیات کے ساتھ ہے اور نیوکلیس کے اندر موجود جو پارٹیکل ہیں اس کے ساتھ ہے۔ پلازما فزکس، اٹ از دی اسٹڈی آف پروڈکشن پراپرٹیز آف آئونک اسٹیٹ آف میٹر، اس کا جو مطالعہ ہے وہ جو آئونک اسٹیٹ میٹر کے آئونک اسٹیٹ ہے پلازما، اس کی پیداوار کے ساتھ ہے، اس کی خصوصیات کے ساتھ ہے۔ پلازما کیا ہے؟ فورتھ اسٹیٹ آف میٹر۔ جیو فزکس، اٹ از دی اسٹڈی آف انٹرنل اسٹرکچر آف ارتھ، یہ جو ہے زمین کے اندرونی ساخت کے مطالعے کے ساتھ ہے۔ یہ میں نے آپ لوگوں کو جلدی بس جسٹ ریوائز ہی کروا رہا ہوں، اس کی ڈیٹیل ویڈیو جو ہے وہ میرے پلے لسٹ کے اندر موجود ہے۔ اگر آپ ڈیٹیل لیکچر لینا چاہتے ہیں تو آپ میری پلے لسٹ کے اندر جا کے برانچز آف فزکس کو ڈیٹیل کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ، فزیکل کوانٹیٹیز۔ فزیکل کوانٹیٹیز کی ڈیفینیشن یہاں سے لے کر یہاں تک کریں۔ فزیکل کوانٹیٹیز کیا ہے؟ فزیکل کوانٹیٹیز یہ ہے ڈیفینیشن: آل میئربل کوانٹیٹیز آر کالڈ فزیکل کوانٹیٹیز، ایسی تمام مقداریں جن کی ہم پیمائش کر سکتے ہیں فزیکل کوانٹیٹیز کہلاتی ہیں۔ فار ایگزامپل، مثال کے طور پر لینتھ، ماس، ٹائم، ٹمپریچر وغیرہ۔ دیکھیں، لینتھ کی پیمائش کر سکتے ہیں، ماس کی پیمائش کر سکتے ہیں اور ٹمپریچر کی پیمائش بھی کر سکتے ہیں۔ ایک فزیکل کوانٹیٹی کے اندر کتنی خصوصیات ہونی چاہیے تو آپ بتا دیں گے۔ فزیکل کوانٹیٹی possesses at least 2 characteristics، ایک فزیکل کوانٹیٹی کے اندر کم از کم 2 خصوصیات ہو سکتی ہیں۔ نمبر 1 نومیریکل میگنیچیوڈ اور نمبر 2 یونٹ۔ ایک اس کی نومیریکل میگنیچیوڈ اور دوسرا اس کا یونٹ۔ فزیکل جو کوانٹیٹیز ہیں اس کو کتنے اقسام میں تقسیم کیا جاتا ہے؟ 2 اقسام میں تقسیم کریں گے فزیکل کوانٹیٹیز کو۔ نمبر 1 بیس کوانٹیٹی اور نمبر 2 آپ کے پاس ہو جائے گا یہ ڈرائیو کوانٹیٹیز۔ بیس کوانٹیٹیز کی تعریف کہاں سے کہاں تک؟ بیس کوانٹیٹی کی تعریف یہ ہے: بیس کوانٹیٹیز آر دی کوانٹیٹیز آن دی بیسز آف وچ ادر کوانٹیٹیز ایکسپریس۔ بیس کوانٹیٹیز ایسی کوانٹیٹیز ہوتی ہیں، ایسی مقداریں ہوتی ہیں جس کی بنیاد پر دوسری مقداروں کو ظاہر کیا جاتا ہے۔ ایگزامپل دے دیں: لینتھ، ماس، ٹائم، الیکٹرک کرنٹ، ٹمپریچر، انٹینسٹی آف لائٹ اینڈ اماؤنٹ آف سبسٹینس۔ ڈرائیو کوانٹیٹیز کیا ہوتی ہیں؟ دی کوانٹیٹی دیٹ آر ایکسپریسڈ ان ٹرم آف بیس کوانٹیٹیز، ایسی مقداریں جن کو ہم بیس کوانٹیٹیز کے لحاظ سے بیان کریں وہ ڈرائیو کوانٹیٹیز کہلاتی ہیں۔ ایگزامپل، بہت ساری ایگزامپلس ہیں، آپ ان میں سے کم 2 یا 3 یاد کر لیں کافی ہیں۔ ایریا، والیوم، سپیڈ، فورس وغیرہ، یہ سارے کے سارے بیس کوانٹیٹی اور ڈرائیو کوانٹیٹیز ہیں۔ میری بات یاد رکھیں، یہ بیس کوانٹیٹی اور ڈرائیو کوانٹیٹیز کو یاد کریں۔ اگر وہ آپ کو مکس کر کے دے دے، آپ سے یہ کہے کہ آپ بیس کوانٹیٹی اور ڈرائیو کوانٹیٹیز کو الگ الگ کر کے دکھاؤ تو آپ لوگوں کو سب کی پہچان ہونی چاہیے۔ یونٹ کی تعریف۔ یونٹ کی تعریف اگر آپ سے پوچھے تو یہاں سے لے کر یہاں تک لکھ لیں۔ ون اسٹینڈرڈ از سیٹ فار اے کوانٹیٹی، جب ایک معیار کسی مقدار کے لیے مقرر کر لیا جاتا ہے، دین پھر اٹ کین ایکسپریس ان ٹرم آف دیٹ اسٹینڈرڈ کوانٹیٹی، پھر اس کو اس معیاری مقدار کے لحاظ سے بیان کیا جاتا ہے۔ دس اسٹینڈرڈ کوانٹیٹی از کالڈ یونٹ، اس معیاری مقدار کو یونٹ کا نام دیا جاتا ہے۔ انٹرنیشنل سسٹم آف یونٹ کی تعریف یہاں سے لے کر یہاں تک۔ The 11th General Conference on Weight and Measure, held in Paris in 1960, adopted a worldwide system of measurement called the International System of Unit.
اس نے لکھا ہوا ہے 1960 کے اندر پیرس کے مقام کے اوپر ویٹ اور میئر کے دفتر کے اندر ایک میٹنگ منعقد کی گئی، 11ویں میٹنگ منعقد کی گئی، جس کے اندر پوری دنیا کے اندر ایک پیمائش کا نظام اختیار کیا گیا، اور اس پیمائش کے نظام کو انٹرنیشنل سسٹم آف یونٹ کہتے ہیں۔ انٹرنیشنل سسٹم آف یونٹ کامنلی ریفرڈ ایٹ انٹرنیشنل سسٹم آف یونٹ کو آپ عام طور پر SI سے ظاہر کرتے ہیں۔ بیس یونٹ کی تعریف اگر آپ سے پوچھے تو یہاں سے یہاں تک لکھ لیں۔ یونٹ دیٹ ڈسکرائب دی بیس کوانٹیٹیز آر کالڈ بیس یونٹس۔ ایسے اکائیاں، ایسے یونٹس جو بیس کوانٹیٹی کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوں، وہ بیس یونٹس کہلاتے ہیں۔ یہاں تک لکھ کے پھر آپ لوگوں نے یہ والی ٹیبل یاد کر لینی ہے۔ یہ ٹیبل اگر آپ لوگ یاد کرنا چاہتے ہیں تو اس ٹیبل کو آپ لوگ اس طریقے سے یاد کریں۔ نمبر 1، وہ آپ سے پوچھ سکتا ہے جی بیس کوانٹیٹی کی تعداد کتنی ہے، تو آپ بتا سکتے ہیں بیس کوانٹیٹی کی تعداد 7 ہے۔ نام بتائیں تو یہ نام لکھ لیں: لینتھ، ماس، ٹائم، الیکٹرک کرنٹ، انٹینسٹی آف لائٹ، ٹمپریچر، اماؤنٹ آف سبسٹینس۔ تو اگر آپ سے یہ کوانٹیٹی اس حوالے سے سوال پوچھ لے شارٹ کویشچن کے اندر کہ جی جو بیس کوانٹیٹی کی تعداد کتنی ہے، ہر ایک کا یونٹ بتاؤ، تو لینتھ بتائیں گے۔ لینتھ کا جو یونٹ ہوتا ہے وہ میٹر ہے، میٹر کو M سے ظاہر کریں۔ ماس کو یونٹ ہوتا ہے کلو گرام، اسے kg سے ظاہر کریں۔ ٹائم کا یونٹ سیکنڈ، اسے S سے ظاہر کریں۔ الیکٹرک کرنٹ کا یونٹ امپیئر ہے، اسے A سے ظاہر کریں۔ انٹینسٹی آف لائٹ اسے L سے، کینڈیلا اسے CD سے ظاہر کریں۔ ٹمپریچر اسے کیلون، اس کا یونٹ ہے K۔ اماؤنٹ آف سبسٹینس مول، اسے MOL سے ظاہر کرتے ہیں۔ ڈرائیو یونٹس، یونٹ یوز ٹو میئر ڈرائیو کوانٹیٹیز۔ ایسے یونٹ جو ڈرائیو کوانٹیٹیز کو پیمائش کرنے کے لیے استعمال ہوں، ڈرائیو یونٹس کہلاتے ہیں۔ آپ سے وہ پوچھ سکتا ہے بتائیں جی ڈرائیو یونٹ جو ہوتے ہیں وہ کس طریقے سے بنتے ہیں، تو ڈرائیو یونٹ آر آف ڈیفائنڈ ان ٹرم آف بیس یونٹ۔ ڈرائیو یونٹ کو ہم ہمیشہ بیس یونٹ کے لحاظ سے بیان کرتے ہیں، اور obtained by multiplying or dividing one or more base unit with each other۔ ایک یا ایک سے زیادہ جو بیس یونٹ ہیں انہیں آبزرو کر کے یا انہیں تقسیم کر کے ڈرائیو یونٹ بنا سکتے ہو۔ ایگزامپل دیکھ لیں: یونٹ آف ایریا از میٹر اسکوائر، یونٹ آف والیوم میٹر کیوب، اور بیسڈ آن دی یونٹ آف لینتھ، یہ لینتھ کی یونٹ کے اوپر بیس کرتے ہیں، اور اس کے جو یونٹ ہوتا ہے وہ میٹر ہوتا ہے۔ بس یہاں سے لے کر یہاں تک آپ لوگوں نے ڈرائیو یونٹ کو بنانے کا جو طریقہ ہے وہ آپ لوگوں نے لکھ لینا ہے، بس کافی ہے۔ باقی یہ ٹیبل آپ لوگ یہ دیکھ لیں۔ اس ٹیبل کے اندر مختلف قسم کی آپ کے پاس ڈرائیو کوانٹیٹیز ہیں، یہ ان کے یونٹس ہیں۔ سپیڈ کا یونٹ میٹر پر سیکنڈ، ایکسلیشن کا میٹر پر سیکنڈ اسکوائر، والیوم کا میٹر کیوب، فورس کا نیوٹن، پریشر کا پاسکل، ڈینسٹی کا کلو گرام پر کیوبک میٹر، اور چارج کا کولم ہے۔ پریفکسز اگر آپ سے پوچھا جائے جی پریفکسز کیا ہوتے ہیں، تو آپ بتائیں گے پریفکسز آر دی ورڈ اور لیٹر ایڈڈ بیفور SI یونٹ۔ پریفکسز ورڈ یا لیٹرز ہوتے ہیں جو SI یونٹ سے پہلے لگا دیے جاتے ہیں، جیسے کلو، میگا، گیگا، ملی وغیرہ۔ پریفکسز کی تعریف یہاں سے لے کر یہاں تک۔ کبھی کبھی وہ آپ سے پوچھ سکتا ہے بتاؤ جی پریفکسز سے فائدے کیا ہیں، SI یونٹ کے فائدے کیا ہیں، تو آپ بتائیں گے SI یونٹ کے ہمارے فائدے یہ ہیں: SI یونٹ ہیو دی ایڈوانٹیجز دیٹ their multiple and sub-multiple can be expressed in terms of prefixes۔ SI یونٹ کے فائدے یہ ہیں کہ اس کے ملٹیپل اور سب ملٹیپل موجود ہیں، اور انہیں ہم پریفکسز کے طور پر بیان کرتے ہیں۔ ٹیبل، یہ والی جو ٹیبل ہے اسے آپ لوگوں نے MCQs کے لحاظ سے پکا یاد کر لینا ہے۔ اس کے اندر سے ایک MCQ جو ہے وہ پکی پیپر کے اندر آتی ہے۔ صفحہ نمبر 8 پہ آ گئے۔ سائنٹیفک نوٹیشن۔ سائنٹیفک نوٹیشن کی جو ڈیفینیشن ہے وہ یہ ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک۔ ان سائنٹیفک نوٹیشن ان نمبر از ایکسپریس as some power of 10 multiplied by a number between 1 and 10۔ سائنٹیفک نوٹیشن کے اندر جو دیا گیا نمبر ہوتا ہے اسے ہم 10 کے مناسب پاور سے ظاہر کرتے ہیں، اور اس 10 کی جو مناسب پاور ہوتی ہے اسے ہم ملٹیپلائی ضرب کرتے ہیں ایک نمبر سے، اور وہ نمبر 1 سے 10 کے درمیان میں ہوتا ہے۔ یہاں سے لے کر یہاں تک سائنٹیفک نوٹیشن کی جو ڈیفینیشن ہے وہ آپ لوگوں نے یہاں تک لکھ لینی ہے۔ اس کے بعد یہ ہمارا جو ہے فزکس کا جو پہلا چیپٹر ہے اس کا ایک پورشن ہمارا ختم ہو گیا۔ اب ایک اور پورشن شروع ہوا ہے، اس کا نام ہے میئرنگ انسٹرومنٹ، پیمائشی آلات۔ سب سے پہلے دیکھیں پیمائشی آلات ہوتے کیا ہیں، میئرنگ انسٹرومنٹس کیا ہیں۔ میئرنگ انسٹرومنٹ آر یوز ٹو میئر ویریس فزیکل کوانٹیٹیز سچ ایز لینتھ، ماس، ٹائم، والیوم وغیرہ۔ میئرنگ انسٹرومنٹ جو ہوتے ہیں ایسے انسٹرومنٹ ہوتے ہیں جس کو ہم مختلف قسم کے جو فزیکل کوانٹیٹیز ہیں اس کی پیمائش کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، جیسے لینتھ ہے، ماس ہے، ٹائم ہے، والیوم وغیرہ۔
سب سے پہلے لمبائی کی پیمائش کرنے کے لیے آپ کے پاس ایک آلہ موجود ہے، انسٹرومنٹ موجود ہے، اس کا نام ہے میٹر رول۔ میٹر رول کی تعریف یاد کریں۔ اگر آپ سے وہ پوچھے میٹر رول کی کیا تعریف ہے، ڈیفینیشن ہے، تو آپ لکھیں گے میٹر رول از اے لینتھ میئرنگ انسٹرومنٹ۔ میٹر رول ایک لمبائی کی پیمائش کرنے والا آلہ ہے۔ اٹ از کامنلی یوز ان لیبارٹریز ٹو میئر لینتھ آف این آبجیکٹ۔ اس کو ہم عام طور پر لیبارٹریز کے اندر جو چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہوتی ہیں ان کی لمبائی کی پیمائش کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور ڈسٹینس بٹوین 2 پوائنٹ یا 2 پوائنٹ کے درمیان فاصلے کی پیمائش کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ میٹر رول کی تعریف یہاں سے لے کر یہاں تک۔ میٹر رول کی پوری ڈیٹیل ویڈیو میرے پلے لسٹ میں موجود ہے، آپ لوگ اگر اسے ڈیٹیل کے ساتھ سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ وہاں سے اسے یاد کر لیں۔ میئرنگ ٹیپ کیا ہوتی ہے؟ میئرنگ ٹیپ آر یوزڈ، یہاں سے میئرنگ ٹیپ آر یوزڈ ٹو میئر لینتھ ان میٹر اینڈ سینٹی میٹر۔ میئرنگ ٹیپ کو ہم لمبائی کی پیمائش کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں میٹر کے اندر یا سینٹی میٹر کے اندر۔ میئرنگ ٹیپ یوز بائی بلیک اسمتھ، میئرنگ ٹیپ کو بلیک اسمتھ استعمال کرتے ہیں، لوہار استعمال کرتے ہیں، کارپینٹر بڑھائی استعمال کرتے ہیں۔ میئرنگ ٹیپ کنسسٹ آف اے تھن اینڈ لانگ اسٹرپ آف دی کاٹن میٹل پلاسٹک۔ کہتا ہے ایک میئرنگ ٹیپ جو ہوتی ہے وہ پتلی سی اور ایک لمبی پتری سے بنی ہوتی ہے، جو کپڑے کی بنی ہو سکتی ہے، دھات کی بنی ہو سکتی ہے یا پلاسٹک کی بنی ہوتی ہے۔ عام طور پر 10 میٹر، 20 میٹر اور 50 میٹر یا 100 میٹر میں آپ لوگوں کو میئرنگ ٹیپ مل جاتی ہے۔ ورنیئر کیلیپر، ورنیئر کیلیپر کی جو ڈیفینیشن ہے وہ آپ سمری کے اندر جو ہے وہ آپ لوگوں نے یاد کر لینی ہے۔ سمری اگر آپ لوگ کھولیں تو یہ آپ لوگوں کو سمری کے اندر جو ہے اس کی تعریف ملے گی۔ اس کی تعریف یہاں سے لے کر یہاں تک۔ An instrument used to measure small length such as internal or external diameter or length of the cylinder۔ ایک ایسا آلہ جس کو ہم چھوٹی چھوٹی لمبائیوں کی پیمائش کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، جیسے کسی بھی سلنڈر کی بیرونی انٹرنل اندرونی، ایکسٹرنل بیرونی ڈائیمیٹر یا کسی بھی سلنڈر کی لمبائی کی پیمائش کرنے کے لیے استعمال کریں، ورنیئر کیلیپر کہلاتا ہے۔ ورنیئر کیلیپر کا جو ڈیٹیل ویڈیو ہے وہ میں نے آپ لوگوں کو بنا کے اپنے پلے لسٹ کے اندر ڈال دی ہے، وہاں پہ آپ لوگوں نے اس کو اچھے طریقے سے دیکھ لینا ہے۔ لیسٹ کاؤنٹ کی تعریف، ڈفرینس بٹوین 1 small deviation on the main scale deviation and 1 vernier scale deviation is 0.1 mm. It is called the least count of the vernier caliper۔ مین سکیل ڈویژن اور ورنیئر سکیل ڈویژن کے درمیان جو ڈفرینس ہے، جو فرق ہے وہ 0.1 mm کا ہے، اور اس ڈفرینس کو آپ لیسٹ کاؤنٹ کا نام دیتے ہیں۔ اور یہ فارمولہ یاد کر لیں، یہ والا فارمولہ۔ تو اگر آپ لوگ دیکھنا چاہیں ورنیئر کیلیپر کی پوری ڈیٹیل ویڈیو تو آپ میری پلے لسٹ کے اندر اسے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے زیرو ایرر۔ ورنیئر کیلیپر کے اندر زیرو ایرر کب ہوتا ہے؟ زیرو ایرر کب زیرو ہوتا ہے؟ If zero line of the vernier scale coincide with the zero of the main scale، اگر ورنیئر کیلیپر کی ورنیئر اسکیل کی زیرو لائن جو ہوتی ہے وہ مین اسکیل کی زیرو لائن کے سامنے آ جائے، دین زیرو ایرر از زیرو، کسی قسم کا کوئی ایرر نہیں ہوگا۔ زیرو ایرر جو ہوتا ہے کب موجود ہوگا؟ زیرو ایرر will exist if the zero line of the vernier scale not coinciding with the zero of the main scale۔ زیرو ایرر ورنیئر کیلیپر میں اس وقت ہوگا جب ورنیئر اسکیل کی جو زیرو ہے وہ مین اسکیل کی زیرو کے ساتھ سامنے نہ آئے۔ زیرو ایرر پازیٹیو کب ہوگا؟ زیرو ایرر ول بی پازیٹیو اف دی زیرو لائن آف ورنیئر اسکیل آن دی رائٹ سائڈ آف دی زیرو آف دی مین اسکیل، اگر ورنیئر اسکیل کی زیرو مین اسکیل کی زیرو کے رائٹ سائڈ پہ آ جائے تو اس قسم کے ایرر کو پازیٹیو ایرر کہتے ہیں۔ نیگیٹیو ایرر کب ہوتا ہے؟ نیگیٹیو اف زیرو لائن آف دی ورنیئر اسکیل از آن دی لیفٹ سائڈ آف دی زیرو آف دی مین اسکیل، اگر ورنیئر اسکیل کی زیرو جو ہوتی ہے وہ مین اسکیل کی زیرو کے لیفٹ سائڈ پہ آ جائے تو اس قسم کے ایرر کو آپ نیگیٹیو ایرر کا نام دیتے ہیں۔ سکرو گیج، اگر آپ سکرو گیج کی ڈیفینیشن کو تعریف کو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ سمری کے اندر چلے جائیں، یہ صفحہ نمبر 23 پہ ہے۔ سکرو گیج یوز ٹو میئر سمال لینتھ، سکرو گیج کو ہم چھوٹی چھوٹی لمبائیوں کی پیمائش کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ سچ ہے ڈائیمیٹر آف وائر، ایک تار کی موٹائی معلوم کرنے کے لیے، ڈائیمیٹر معلوم کرنے کے لیے، تھکنیس آف میٹل شیٹ، جو دھات کی شیٹ ہے اس کی موٹائی معلوم کرنے کے لیے ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ سکرو گیج کی اگر آپ لوگ ڈیٹیل ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو پلے لسٹ کے اندر چلے جائیں گے تو سکرو گیج کی ڈیٹیل ویڈیو آپ لوگوں کو وہاں سے آپ لوگوں کو مل جائے گی۔ صفحہ نمبر 14 پہ آ جائیں۔ زیرو ایرر جو ہے سکرو گیج کے اندر ہم نے دیکھنا ہے، اس کا زیرو ایرر کب نہیں ہوتا؟ If zero of the circular scale coincide with the index line then zero error will be zero۔
अगर सर्कुलर स्केल के ज़ीरो इंडेक्स लाइन के सामने आ जाए तो हम ये कहेंगे ज़ीरो एरर नहीं है। ज़ीरो एरर पॉजिटिव कब होता है? ज़ीरो एरर विल बी पॉजिटिव। ज़ीरो एरर पॉजिटिव उस वक्त होगा इफ़ द ज़ीरो ऑफ सर्कुलर स्केल बिहाइंड द इंडेक्स लाइन, अगर सर्कुलर स्केल के ज़ीरो इंडेक्स लाइन से पीछे रह जाए। ज़ीरो एरर नेगेटिव कब होगा? ज़ीरो एरर विल बी नेगेटिव इफ़ ज़ीरो ऑफ सर्कुलर स्केल हैज़ क्रॉस्ड इंडेक्स लाइन, अगर सर्कुलर स्केल के ज़ीरो इंडेक्स लाइन से आगे निकल जाए तो इस किस्म के एरर को आप ज़ीरो नेगेटिव एरर का नाम देते हैं। मास मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट, मास की पैमाइश करने वाले जो आलात हैं वो आप लोगों ने याद करने हैं। उसके आप लोग जो है वो नाम याद कर लें। इसके मोस्ट एक्यूरेट बैलेंसेस, ज़्यादा मशहूर या सही बैलेंसेस कौन कौन से हैं? नाम याद करें। बीम बैलेंस, फिज़िकल बैलेंस और इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस। इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस को आप लोगों ने यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लोगों ने इसे रीडिंग कर लेना है। इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस जो होता है मुख्तलिफ रेंज में दस्तियाब है। किलोग्राम रेंज है, मिलीग्राम ग्राम रेंज है, किलोग्राम रेंज है। जब आप इसे चलाना चाहते हो सबसे पहले स्विच इसका ऑन कर दिया जाता है, उसकी रीडिंग को ज़ीरो पे सेट किया जाता है। फिर जिस चीज़ का वज़न लेना होता है उसे आप इलेक्ट्रॉनिक बैलेंस पे रख देते हैं और रीडिंग जो होती है बैलेंस की तराजू की आप लोगों को वो जो जिस्म होता है उसके मास की पैमाइश करके दे देता है। स्टॉप वॉच, स्टॉप वॉच की तारीफ। स्टॉप वॉच इज यूज्ड टू मेजर टाइम इंटरवल ऑफ एन इवेंट। स्टॉप वॉच जो होता है एक ऐसा आला है जिसकी मदद से किसी भी इवेंट के वक्त के पैमाइश कर सकते हैं। कितनी स्टॉप वॉच की अक़साम हैं? दो हैं, मैकेनिकल स्टॉप वॉच और डिजिटल स्टॉप वॉच। हाउ टू यूज़ स्टॉप वॉच, स्टॉप वॉच को किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है, इसे आप लोगों ने पक्का याद करना है। मैकेनिकल स्टॉप वॉच हैज़ ए नॉब, मैकेनिकल स्टॉप वॉच में एक नॉब होती है। दैट इज यूज टू विन दी स्प्रिंग, उस नॉब को हम स्प्रिंग को चाबी देने के लिए इस्तेमाल करते हैं। पावर दी वॉच, और वो जो चाबी होती है घड़ी को पावर देती है। इट कैन आल्सो यूज़ एज स्टार्ट स्टॉप, इस नॉब को हम स्टार्ट स्टॉप बटन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं और रीसेट बटन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। वॉच स्टार्ट, घड़ी चल पड़ती है। व्हेन नॉब इज प्रेस वंस, जब घड़ी को एक दफ़ा आप दबाते हैं। व्हेन प्रेस सेकंड टाइम, जब दूसरे दफ़ा दबाते हैं। स्टॉप, वॉच घड़ी को ये रोक देती है। वाइल थर्ड प्रेस ब्रिंग्स द नीडल बैक टू ज़ीरो पोजीशन, तीसरे दफ़ा जब आप नॉब को दबाएंगे तो वो जो घड़ी होती है स्विच होती है वो ज़ीरो वाली पोजीशन पे आ जाती है। डिजिटल स्टॉप वॉच कैसे काम करती है? डिजिटल स्टॉप वॉच स्टार्ट इंडिकेट टाइम लैप्स एज स्टार्ट स्टॉप बटन इज प्रेस, जैसे ही स्टार्ट स्टॉप बटन को दबाया जाता है घड़ी जो होती है गुजरा हुआ जो वक्त होता है उसको बताना शुरू कर देती है। एज सुन एज स्टार्ट स्टॉप बटन प्रेस्ड अगेन, जैसे ही हम स्टार्ट स्टॉप बटन को दोबारा दबाते हैं इट स्टॉप, घड़ी रुक जाती है। एंड इंडिकेट द टाइम इंटरवल रिकॉर्डेड बाई इट बिटवीन स्टार्ट एंड स्टॉप ऑफ इवेंट, किसी भी इवेंट का शुरू होने वाला या रुकने वाला जो टाइम का वक्फा होता है उसकी वो पैमाइश कर लेती है। रीसेट बटन रिस्टोर द इनिशियल ज़ीरो सेटिंग, रीसेट बटन जो होती है वो ज़ीरो सेटिंग को ऊपर वापस आ जाती है। मेयरिंग सिलेंडर, मेयरिंग सिलेंडर की अगर आप तारीफ़ याद करना चाहते हैं तो अपनी समरी में चले जाएं, सफ़र नंबर 23 के ऊपर है। मेयरिंग सिलेंडर इज़ अ ग्रेजुएटेड गिलास सिलेंडर। मेयरिंग सिलेंडर जो है एक दर्जादार शीशे का सिलेंडर होता है। मार्क एंड मिलीलीटर, इसे मिलीलीटर में निशान लगा दिए जाते हैं। इट इज़ यूज टू मेजर वॉल्यूम ऑफ लिक्विड, इसको हम किसी भी लिक्विड के वॉल्यूम की पैमाइश करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। आल्सो फाइंड द वॉल्यूम ऑफ इरेगुलर शेप सॉलिड ऑब्जेक्ट, और जो बेकायदा शक्ल वाले जो सॉलिड ऑब्जेक्ट हैं उनकी वॉल्यूम की पैमाइश करने के लिए भी हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। मेयरिंग सिलेंडर को हम किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं? हाउ टू यूज़ मेयरिंग सिलेंडर, मेयरिंग सिलेंडर को हम किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख लेंगे। वाइल यूजिंग मेयरिंग सिलेंडर, जब आप मेयरिंग सिलेंडर को इस्तेमाल कर रहे होते हो, इट मे मस्ट बी केप्ट वर्टिकल ऑन दिस प्लेन सरफेस, इसको आप प्लेन सतह के ऊपर बिल्कुल सीधा रख देते हो। टेक मेयरिंग सिलेंडर ले लें, प्लेस इट वर्टिकल ऑन द टेबल, इसको टेबल के ऊपर बिल्कुल सीधा रख दें। पोर सम वाटर इनटू इट, थोड़ा सा इसमें पानी डाल दें। नोट डैट, गौर करें, सरफेस ऑफ वाटर इज कर्व्ड, पानी की जो सतह है वो नीचे की तरफ मुड़ी हुई होगी। मिनस्कस ऑफ द मोस्ट ऑफ लिक्विड कर्व डाउनवर्ड, ज़्यादातर जो लिक्विड होते हैं उसकी जो मिनस्कस होती है वो नीचे की तरफ होती है। वाइल मिनस्कस ऑफ मरकरी कर्व अपवर्ड, जो मरकरी की मिनस्कस होती है वो ऊपर की तरफ होती है। करेक्ट मेथड टू नोट द लेवल ऑफ लिक्विड इन सिलेंडर, सिलेंडर के अंदर लिक्विड का लेवल मालूम करने का सही जो तरीका है इज़ टू कीप आई एट द सेम लेवल एज द मिनस्कस ऑफ द लिक्विड, लिक्विड के मिनस्कस के बिल्कुल सेम लेवल पे रखेंगे। इट इज़ इनकरेक्ट टू नो द लिक्विड लेवल कीपिंग द आई अबव द लेवल ऑफ लिक्विड, अगर आप अपनी आँख को लिक्विड के लेवल के ऊपर की तरफ रखोगे तो लिक्विड के लेवल को मालूम करने का ये गलत तरीका है। इनकरेक्ट कहते हैं गलत तरीका है।
व्हेन आई इज़ अबव द लिक्विड लेवल, जैसे ही आपको आप लिक्विड के लेवल से ऊपर रखते हो, मिनिस्कस अपीयर हायर विद ऑन दी स्केल, स्केल के ऊपर मिनिस्कस बुलंद नज़र आती है। सिमिलरली इसी तरह व्हेन आई इज़ बिलो द लिक्विड लेवल, अगर आंख जो है लिक्विड लेवल के नीचे हो, मिनिस्कस अपीयर लोअर देन द एक्चुअल हाइट ऑफ लिक्विड, लिक्विड की हकीकी हाइट से वो लोअर कम नज़र आती है। मेयरिंग सिलेंडर, मेयरिंग वॉल्यूम ऑफ इरेगुलर शेप सॉलिड, बेकायदा शक्ल वाले जो सॉलिड होते हैं उसकी वॉल्यूम मालूम करने का तरीका इम्पॉर्टेंट है। अक्सर जो शॉर्ट क्वेश्चन के अंदर इसको मैंने देखा है। मेयरिंग सिलेंडर इस कैन बी यूज टू फाइंड वॉल्यूम ऑफ स्मॉल इरेगुलर शेप सॉलिड। मेयरिंग सिलेंडर को हम छोटे छोटे जो बेकायदा शक्ल वाले सॉलिड होते हैं उसके वॉल्यूम की पैमाइश करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। डेट सिंक इन वाटर, जो पानी में डूब जाते हैं। लेट अस फाइंड द वॉल्यूम ऑफ स्मॉल स्टोन, आओ छोटा सा एक पत्थर लें, उसका वॉल्यूम मालूम करने की कोशिश करें। टेक वाटर इन द ग्रेजुएटेड मेयरिंग सिलेंडर, एक दर्जादार जो मेयरिंग सिलेंडर है उसमें थोड़ा सा पानी ले लें। नोट वॉल्यूम वी आई ऑफ द वाटर इन द सिलेंडर, सिलेंडर के अंदर पानी का जो वॉल्यूम वी आई है नोट करें। टाइट द सॉलिड विद द थ्रेड, सॉलिड को एक धागे के साथ बांध दें। लोअर द सॉलिड इनटू सिलेंडर टिल इट इज़ फुली इमर्स इन द वाटर, फिर सिलेंडर के अंदर उस सॉलिड को इतना इमर्स करें, डाल दें कि वो पानी के अंदर मुकम्मल तौर पर डूब जाए। नाउ वॉल्यूम वी एफ ऑफ द वाटर एंड सॉलिड, अब कहता है नोट करें पानी का जो वॉल्यूम है उसे वी एफ को नोट करें। वॉल्यूम ऑफ सॉलिड विल बी वी एफ मनफी वी आई, और इसका जो सॉलिड का वॉल्यूम होगा वी एफ मनफी वी आई होगा। मैं आप लोगों को बार बार बता रहा हूँ, मैंने एक एक टॉपिक बड़ी मेहनत के साथ आप लोगों के लिए बना के प्ले लिस्ट के अंदर डाल दिया है, तो आप वो वाला जो लेक्चर्स हैं प्ले लिस्ट वाले उसे आप डिटेल के साथ पढ़ लें। बाकी ये मेरा बनाने का मकसद यही है कि आप लोगों को एक ही लेक्चर के अंदर सारे के सारा चैप्टर जो है मैं इसकी समरी जो है वो आप लोगों को बयान करता हूँ। अक्सर सवालात आ रहे हैं पेपर के अंदर शॉर्ट क्वेश्चन कि जी मेयरिंग फिज़िकल क्वांटिटी, किसी भी फिज़िकल क्वांटिटी की पैमाइश करने के लिए कौन कौन से फैक्टर जहन में रखने चाहिए। तो ये 3 फैक्टर हैं किसी भी फिज़िकल क्वांटिटी की पैमाइश करने के लिए। नंबर 1 क्वालिटी ऑफ द मेयरिंग सिलेंडर, मेयरिंग पैमाइश करने वाले आले की क्वालिटी। नंबर 2 स्किल ऑफ ऑब्जर्वर, प्रैक्टिकल करने वाले जो शख्स है उसकी महारत। और नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन में जितने दफ़ा प्रैक्टिकल करोगे उसके ऊपर जो है किसी भी फिज़िकल क्वांटिटी की पैमाइश के अनासर जो हैं वो इन्हिसार करते हैं। नेक्स्ट आपके पास सिग्निफिकेंट जो फिगर्स हैं वो आप लोगों को सिग्निफिकेंट डिजिट या फिगर की तारीफ़ याद होनी चाहिए, वो आपके पास समरी में मौजूद है। सफ़ा नंबर 23 पे चले जाएँ। ऑल एक्यूरेटली नॉन डिजिट, तमाम सही मालूम शुदा हिंद से। एंड फर्स्ट डाउटफुल डिजिट इन एक्सप्रेशन, किसी भी एक्सप्रेशन के अंदर पहला मशकूक जो हिस्सा है वो उसे हम सिग्निफिकेंट फिगर का नाम देते हैं। यहाँ से लेकर यहाँ तक डेफिनेशन है, और ये सिग्निफिकेंट जो फिगर हैं उसको मालूम करने के रूल्स हैं, कवानीन हैं, ये पेपर के अंदर इम्पोर्टेंट हैं। ये 1 2 3 4 ये 4 कवानीन हैं, ये पक्के याद करें। डिजिट कानून नंबर 1, डिजिट अदर दैन 0 आर ऑलवेज सिग्निफिकेंट, ऐसे तमाम डिजिट जो 0 के अलावा हों, 0 के अलावा तमाम डिजिट हमेशा सिग्निफिकेंट होते हैं। जैसे 27 हैज़ सिग्निफिकेंट डिजिट 1 और 2, ये हो जाएंगे। 275 है 3 सिग्निफिकेंट डिजिट 1 2 3, इसके अंदर जो है 3 सिग्निफिकेंट डिजिट्स हैं। 0 बिटवीन सिग्निफिकेंट डिजिट्स के दरमियान आने वाले 0 आल्सो सिग्निफिकेंट, वो भी सिग्निफिकेंट होते हैं। 2705 1 2 3 4 हैज़ 4 सिग्निफिकेंट डिजिट, इसमें 4 सिग्निफिकेंट डिजिट्स होंगे। फाइनल 0 और 0 आफ्टर डेसिमल, आखिरी 0 या अशारे के बाद आने वाले 0 जो होते हैं वो भी सिग्निफिकेंट होते हैं। 275.00 1 2 3 4 5 हैज़ 5 सिग्निफिकेंट डिजिट। ज़ीरोज़ यूज़ फॉर स्पेसिंग डेसिमल पॉइंट, ऐसे ज़ीरो जो डेसिमल पॉइंट को जगह देने के लिए इस्तेमाल हों, और नॉट सिग्निफिकेंट, वो सिग्निफिकेंट नहीं होते। हेयर 0 और प्लेस होल्डर ओनली, यहाँ पर जो 0 होते हैं वो सिर्फ जगह देने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। तो ये कवानीन सिग्निफिकेंट फिगर वाले, डिजिट वाले, ये आप लोगों ने यहाँ तक करने हैं। उसके बाद ये आप लोगों को चैप्टर जो है आज मैंने मुकम्मल करवा दिया है, जितना जल्दी हो सके मैंने आप लोगों को एक ही लेक्चर के अंदर सारा करा दिया है। लेकिन आप ये ना समझें कि मैंने आप लोगों को ऐसे टाइम पास करवाने के लिए ये वाला लेक्चर नोट करवाया है। इसकी डिटेल वीडियो, मेरी एक एक लेक्चर की डिटेल वीडियो प्ले लिस्ट के अंदर मौजूद है, तो आप लोगों ने वो वाली वीडियोस को डिटेल के साथ पढ़ लेना है, देख लेना है। उसके बाद आप लोग इस चैप्टर को यहाँ से रीडिंग जो है वो एक ही चैप्टर के अंदर कर देंगे। तो
میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ لوگوں کو اچھی سے اچھی تیاری کروا دوں۔ پہلا چیپٹر میں نے ہر لحاظ سے آپ لوگوں کو مکمل کروا دیا ہے۔ انشاءاللہ آگے بھی میں آپ لوگوں کو اسی طرح دوسرا چیپٹر، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، آٹھواں، نواں یہاں تک میں آپ لوگوں کو کروا دوں گا۔ آپ لوگ میری چینل کے ساتھ جڑے رہیں اور اسے آپ مسلسل دیکھتے رہیں، سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ویڈیوز، لیکچرز آپ لوگوں کو ملتے رہیں، وقت پہ ملتے رہیں۔ اپنے جو کلاس فیلوز ہیں، اپنے جو دوست ہیں، ان کو بھی اس چینل کے بارے میں بتائیں تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کو بھی اس کا زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو اور آپ اور آپ کے دوست اچھے طریقے سے پیپر کی تیاری کر سکیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے لیکچر کے اندر، تب تک اللہ حافظ۔